Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أعزائي الملتي الإسلامية، آج هم يهان جشن رضا بنانے کے لئے حاضر آئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے اور فیضان رضا ہم پر جاری و ساری فرمائے. کچھ عرض معلوم سے تب لائی ہمارا مل کر انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کی مرکز سے عقیدت گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا روحانا فضا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسطرا جم جم کر پاک احدیان چاہ کر باز بلند اپنے قوحمہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ رحمہ دماغ جو دید والکرام وعلیہ الکرام جبال فصلی صلی اللہ علیہ وسلم رانی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرتے علی حضرت کے ایک دو شعر صرف سماعت کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ بادی رضا کی کوئی ہمارا رضا کہے بادی رضا کی کوئی ہمارا رضا کہے جسمت دیکھئے وہ علاقہ رضا کا ہے جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے وادی رضا کی کوئی آج کی اس محفل کا عنوان جیسا کہ آپ جانتے ہیں اعلی حضرت اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشق محبت جب بھی دنیا اسلام میں دنیا سنیت میں عشق و محبت کا نام آتا ہے تو اعلی حضرت کا نام ہمارے ذہنوں میں آ جاتا ہے.
यहाँ तक कि हमने तो नारा भी लगा दिया, इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत, इसलिए कि इश्क मोहब्बत की पहचान आला हजरत है। आला हजरत ने अपने आका वाला से ऐसी मोहब्बत की कि हम सारे सुन्नियों को मोहब्बत रसूल का तरीका अता फरमा दिया, सलीका अता फरमा दिया। वरना वो दौर बड़ा पुरफितन था, वो दौर वो माहौल बड़ा खतरनाक था। अगर अल्लाह ने उस हस्ती को इस कायनात में पैदा ना किया होता, अगर अल्लाह ने मेरे इमाम को इस दुनिया में पैदा ना किया होता, तो आज तो या रसूल अल्लाह का नारा लगाने वाला ना होता। अल्लाह ने खास तौर पर मेरे इमाम को पैदा फरमाया ताकि अल्लाह के रसूल का नारा कयामत तक लगता रहे। दोस्तों ये इश्क मोहब्बत, इसकी बहुत सी तारीफें की गई, बहुत सी तारीफें की गई। अगले उलमा ने, सूफिया ने, औलिया ने अपने अपने मिजाज के एतबार से तारीफ की। अल्लामा इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मोहब्बत नाम है इस उस चीज का कि बंदा किसी को इतना चाहे कि उसकी इताअत और उस जैसे अफ़आल व आमाल व सिफात अपने अंदर पैदा करे, महबूब को देखना चाहे, जैसा महबूब हो अपने आप को वैसा बना ले, ये है मोहब्बत। आपने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर को देखा, बुखारी शरीफ की रिवायत, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रास्ते से जा रहे थे, सवारी पर सवार थे, अचानक आपने सवारी को एक जगह रोका, रोक कर उतरे, उतर कर एक दरख्त के पीछे गए, थोड़ी देर बैठे, बैठ कर वापस आ गए, बैठ कर वापस आ गए। पूछने वालों ने पूछा था, अब्दुल्लाह इब्न उमर ये गए जाकर दरख्त के पीछे बैठे, बैठ कर वापस आ गए, माजरा क्या है? कहा मैं एक दिन अल्लाह के रसूल के साथ इसी रास्ते से गुजर रहा था, सरकार का गुजर यहाँ से हुआ, सरकार ने इसी जगह सवारी को रोका, यहाँ रोका, सरकार तशरीफ ले गए इसी दरख्त के पीछे, सरकार ने कजाए हाजत फरमाई थी, कजाए हाजत फरमाई, सरकार को जरूरत थी, मुझे जरूरत ना थी, मेरी तो मोहब्बत थी, मेरी जरूरत ना थी, मेरी मोहब्बत थी, मेरी मोहब्बत ने गवारा ना किया कि सरकार के इसी अमल को मैं ना दोहरा। मोहब्बत का तकाजा ये है कि सरकार ने जो काम किया हो वो मैं भी करूँ, इसलिए मैं गया, सरकार तो कजाए हाजत के लिए गए थे, मैंने सोचा क्यों ना अपने आका की अपने महबूब की उस सुन्नत पर अमल करूं, गया। जैसे सरकार थोड़ी देर कजाए हाजत फरमा कर वापस आए थे, मैं थोड़ी देर आपकी जगह बैठ कर वापस आ गया, थोड़ी देर बैठ कर वापस आ गया। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने मोहब्बत का ये ऐलान किया कि अगर किसी से मोहब्बत हो तो उसकी सिफात और उसकी सुन्नतों को हमें इख्तियार करना होगा। अब अगर आपको आला हजरत से मोहब्बत हो, अगर आपको रसूलुल्लाह से मोहब्बत हो, अगर आपको गौसे आज़म से मोहब्बत हो, अगर आपको ख्वाजा अजमेरी से मोहब्बत हो, तो उनके नक्शे कदम पर आपको चलना होगा। ये मोहब्बत तो हो नहीं सकती कि बंदा उनकी मुखालफत करे, ख्वाजा अजमेर की मुखालफत करे, गौसे आज़म की मुखालफत करे, आला हजरत की मुखालफत करे, और फिर भी दावा मोहब्बत का हो। हम नारे आला हजरत के पूरी जिंदगी जो हमें तालीम दी हम उसी तालीम को भूल जाए, ये तो मोहब्बत नहीं होती। नारों से, सिर्फ नारे लगाने से कुछ नहीं होता, हमें अपनी जिंदगी में उनके आमाल को, उनके नक्शे कदम को हमें अपनी जिंदगी में शामिल करना होगा। आप अंदाजा करें, ये इमाम ग़ज़ाली की तारीफ थी। आप हज़रत मखदूम सिमना के पास आ जाए, मखदूम सिमना जहांगीर अशरफ सिमनानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप फरमाते हैं ये मोहब्बत इलाही
یہ محبت آپ فرماتی ہے محبت یہ ایک لوہے چمبک جیسی ہے, مقناطیس ہم اردو میں کہیں گے مقناطیس, آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا, ہم اپنی لینگویج میں کہہ لیں لوہے چمبک, لوہے چمبک ہم گجراتی میں اسے لوہے چمبک کہتے ہیں. اب یہ لوہے چمبک کو آپ نے دیکھا ہوگا, یہ مقناطیس جب لوہے کے قریب جاتا ہے تو اسے اپنی طرف کھینچتا ہے, اسے اپنی طرف کھینچتا ہے, لیکن جب یہ لوہا اس مقناطیس کے ساتھ رہتا ہے تو اس کے اندر بھی وہ کمال پیدا ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کو کھینچ لے, اس میں بھی وہ کمال پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ دوسروں کو اپنی طرف کھینچے, اس لوہے چمبک نے اس مقناطیس نے لوہے میں وہ کمال پیدا کیا, اپنا اثر پیدا کیا کہ وہ لوہا اب دوسرے لوہوں کو اپنی طرف کھینچنے لگا, اپنی طرف دوسری چیزوں کو کھینچنے لگا. مخدوم اشرف سمنانی فرماتے ہیں سب سے پہلے اللہ سے محبت میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے, اللہ کے رسول نے اپنے مولا سے محبت فرمائی اور اللہ کی محبت کا فیضان سرکار نے اپنے سینے میں سمیٹا اور اس مقناطیس سے محبت الہی کے فیوز کو سمیٹ کر سرکار جب دنیا میں آئے تو آپ کی طرف لاکھوں صحابہ کھینچے چلے آئے, لاکھوں صحابہ, یہ محبت الہی کا مقناطیس تھا, یہ محبت الہی کا لوہے چمبک تھا جس نے لاکھوں صحابہ کو سرکار کی طرف متوجہ کر دیا. وہ کوئی حبشہ سے آئے تو بلال حبشی, وہ ہم مسلمانوں کے تاجدار ہو جائے, کوئی روم سے آئے تو صہیب رومی تمام لوگ مسلمانوں کے سردار ہو جائے. تو دوستو سرکار نے یہ سرکار کی محبت الہی نے اس مقناطیس نے ہم سارے صحابہ کو کھینچا, سارے صحابہ میں جب یہ اثر پیدا ہوا تو تابعین ان کی طرف چلے آئے, تابعین میں جب وہ اثر پیدا ہوا تو تابعین ان کی طرف چلے آئے. یہ محبت کا سلسلہ سرکار نے دنیا میں جاری فرمایا, اس کا عالم یہ ہوا کہ پھر ہمارے علماء, ہمارے اولیاء, ہمارے مشائخ, ہمارے اسلاف و اکابر اس مقناطیس کی طرف کھینچے چلے گئے, یہاں تک کہ وہی محبت کا اثر ہمارے اندر پیدا ہوا, وہی محبت کا اثر ہمارے اندر پیدا ہوا. اور اس محبت کو اس صدی میں اگر سب سے زیادہ کسی نے قبول کیا وہ اعلی حضرت کی ذات, وہ امام احمد رضا کی جان ذات ہے. اعلی حضرت امام احمد رضا نے اپنی پوری زندگی عشق رسول میں کھپا دی, عشق رسول میں گزار دی. اعلی حضرت نے اپنے آپ کو اپنا پورا سراپا عشق رسول میں ڈبا دیا ہے, عشق رسول کے سمندر میں اپنے آپ کو ایسا ڈبایا کہ بچپن سے لے کر موت تک آپ نے کبھی سنت رسول کے خلاف نہ کیا. ارے سوئے تو محبت کا تقاضا یہ تھا کہ سوئے ہیں تو اپنے آپ کو محمد بنا لیا, اپنے آپ کو محمد بنا لیا, آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے سر کے نیچے ایسے رکھتے کہ سر میم ہو جاتا تھا, دونوں ہاتھ ہاں بن جاتے تھے, آپ کا یہ نیچے کا حصہ یہ میم بنتا اور پیر دال بن جاتے تھے. سونے میں بھی اپنے آقا کو یاد رکھا, اور صرف سونے میں کیا, پوری زندگی ہر لمحہ اللہ کے رسول کا ذکر کرتے رہے. اور اسی لیے فرماتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رسا, جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رسا, ایسے پیارے کی عادت کیجیے, ایسے پیارے کی عادت کیجیے. ارے وہ ہم جیسے غریبوں کو نہ اپنی پیدائش کے وقت بھولا ہے, نہ اپنی راتوں میں راتوں کے سجدوں میں بھولا, نہ اپنی موت کے وقت اپنی وفات کے وقت بھولا, جو ہمیں کبھی نہ بھولا ہم اسے کیسے بھول جائیں. ہم ان کا ذکر کرتے رہے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا, ایسے اچھے کی عادت کیجیے, ایسے اچھے کی یاد اپنی عادت کیجیے. تو دوستو اعلی حضرت امام عشق و محبت, اعلی حضرت عظیم البرکت, مجدد مہد حاضرہ و ناظیہ, وہ گزشتہ صدی کے بھی مجدد تھے اور ہماری صدی کے بھی وہی مجدد ہیں. اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے اپنی پوری زندگی عشق رسول میں ڈبا دی ہے, اور جب اپنے آپ کو عشق رسول میں ڈبایا, آپ کو میں ایک بات کی طرف اشارہ کروں, پورا واقعہ نہیں بیان کروں گا, صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں خیبر کا موقع ہے, خیبر ہے,
और वहां किले फतह करने हैं। खैबर का किला फतह नहीं हो रहा, कई दिनों से मुहासरा है, कई दिनों का मुहासरा है, लेकिन खैबर का किला बड़ा मजबूत किला फतह होने का नाम ही नहीं लेता। एक दिन सिद्दीक अकबर को भेजा, ए सिद्दीक तुम जाओ सहाबा को लेकर फतह करने की कोशिश करो। सिद्दीक ने बड़ी कोशिश की लेकिन फतह ना हुआ। दूसरे दिन हत उमर को भेजा, फिर हत उस्मान को भेजा, आखिर में सरकार ने फरमाया कल मैं ये झंडा एक ऐसे आदमी को दूंगा, ऐसे आदमी को दूंगा कि जो अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है, अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है। मैं कल ये झंडा ऐसे शख्स को दूंगा कि जो अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है, अल्लाह रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत की सनद कल मिलने वाली है, कल मोहब्बत की सर्टिफिकेट मोहब्बत की सनद मिलेगी। कल ये झंडा जिसके हाथ में होगा पूरी दुनिया देखेगी कि वो मोहब्बत अल्लाह रसूल से मोहब्बत करने वाले तो सब होते हैं, बहुत होते हैं, लेकिन अल्लाह रसूल जिससे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह मजा तो तब है रसूल से मोहब्बत करे। हर किसी की पूरी रात बेदारी में और बेचैनी में गुजरी, वो कौन होगा जिसका जिसे कल झंडा मिलेगा। सुबह हुई, सरकार ने फरमाया अली कहाँ है, अली कहाँ है। अब आप जानते हो हज़रत अली की आंखों में दर्द था, आंखें बंद थी, आंखों से पानी जारी था, दर्द कर रही है। आप किसी ने कहा बीमार है, आंखें दर्द कर रही है, खोल भी नहीं सकते, कब लाना। दो लोग कांधों पर लेकर आए। सरकार ने अपना लुआबे दहन लगाया। और लगाने के बाद जब आपकी आंखें अच्छी हो गई, सरकार ने वो झंडा अली को थमाया, ए अली जाओ आज खैबर तुम्हें फतह कर रहा है। अली गए और जानते, आपने सुना होगा वो खैबर का बड़ा दरवाजा, खैबर किले का, आपने किले के दरवाजे देखे होंगे, कितने बड़े बड़े किले के दरवाजे होते हैं। हज़रत अली ने वो इतना बड़ा दरवाजा अपने एक हाथ से उखाड़ दिया। अल्लाहु अकबर, वो कितना वजनदार, आप ये मत समझना छोटा मोटा दरवाजा था। अल्लाहु अकबर, अली ने वो एक दरवाजा, खैबर के किले का दरवाजा, एक हाथ से उखाड़ कर जब आप अंदर घुसे, उसी दरवाजे को आपने अपनी ढाल बना लिया। अंदर घुसते चले गए, जब किला फतह हुआ आपने दरवाजा फेंक दिया। अब कुछ सहाबा आए, सोचा रास्ते में चलो साइड में करते हैं। उठाने की कोशिश की, 2, 4, 10, 15, 20 आते गए, दरवाजा हरकत करने का नाम नहीं ले रहा, दरवाजा हिलता तक नहीं। कहते 40 सहाबा ने मिलकर उस दरवाजे को उठाया। 40 सहाबा, पता ये चला 40 सहाबा के दोनों हाथों में जितनी कुव्वत और ताकत थी, उस दिन वो सारी ताकत अली के एक बाजू में थी। सवाल ये पैदा होता है, ये ताकत इतनी कहां से? हज़रत अली से अगर पूछो ना, आप आलम ख्याल में पूछोगे, ए अली बता ये ताकत कहां से आई, तो अली का जवाब होगा इश्क़-ए-रसूल से आई। मुझे सनद मिली अल्लाह रसूल की मोहब्बत की, तो मोहब्बत रसूल ने वो बाजुओं में कुव्वत अता की कि मैंने खैबर का दरवाजा उखाड़ दिया। दोस्तों, वैसे ही जब रसूलुल्लाह की मोहब्बत हम अपने सीनों में, अपने दिलों में बसा लें, तो फिर अल्लाह के रसूल का वो फैजान जारी होता है, हमारे बाजुओं में वो कुव्वत और ताकत पैदा होती है कि फिर इमाम अहमद रज़ा पैदा होता है। इमाम अहमद रज़ा वो गुमराहों के सामने तले तनहा खड़ा होकर अपनी कलम की तलवार से उनकी गर्दनें काटता हुआ नजर आता है। حضرت نے اپنے آپ کو عشق رسول میں ڈبایا، پورے اپنا پورا سراپا آپ کے بال بال رگو پے میں، جب عشق رسول سما گیا تو اللہ نے وہ قوت و طاقت اعلی حضرت کو عطا فرمائی کہ پھر آپ اعلی حضرت کو
دیکھیں اگر ہمارے تمہارے جیسے اعلیٰ حضرت ہوتے, اگر ہمارے تمہارے جیسے ہوتے, لوگ تو سرکار کو اپنے جیسا کہیں لیکن کوئی میرے امام احمد رضا سے ایسا تو پیدا کر کے دکھا. لوگ سرکار کے بارے میں کہیں کہ وہ ہماری طرح, کوئی میرے احمد رضا جیسا تو پیدا کرے, کوئی ان کے جیسا تو لائے, کوئی ان کی مثال تو پیش کرے. میرا رضا جب پیدا ہوا, جب اعلیٰ حضرت پیدا ہوا ابھی چار سال کے, چار سال کی عمر ہے آپ نے, چار سال کی عمر میں آپ کے یہاں بھی بچے پیدا ہوتے ہیں, آپ کے یہاں آپ بھی خود بھی بچے تھے, آپ کے یہاں بچے ہوں گے, آپ نے اور بچوں کو دیکھا ہے. کوئی جو چار سال کی عمر میں پورا قرآن ناظرہ ختم کر لیا ہو, پورا قرآن ناظرہ ختم کر لے ہے کوئی, اور آٹھ سال چھ سال کی عمر میں, چھ سال کی عمر میں جیسے آج میں چونتیس سال کا ہو کر تقریر کر رہا ہوں, اعلیٰ حضرت نے چھ سال کی عمر میں میلاد مصطفیٰ پر پہلی تقریر فرمائی, میلاد مصطفیٰ پر پہلی تقریر فرمائی, اور ایسی تقریر, ایسا نہیں کہ چھوٹے بچوں کے سامنے, بڑے مجمع میں, بریلی میں بھرا مجمع تھا وہاں تقریر فرمائی, بڑے بڑے علماء بیٹھے تھے اور وہ بڑے بڑے علماء حیرت و استعجاب سے اپنے اعلیٰ حضرت کو دیکھ رہے تھے, یہ ننھا سا بچہ آخر کیا کمال کر رہا ہے, کیا کمال کر رہا ہے. میلاد مصطفیٰ پر وہ دلائل و براہین سے بھرپور ایسا خطاب فرمایا کہ ہر کوئی اٹھ اٹھ کر آپ کو شاباشی دے رہا تھا. یہ چھ سال کی عمر کا واقعہ, آٹھ سال کے ہوئے, آٹھ سال کے ہوئے تو آپ نے ہدایت النوع جو درس نظامی کی کتاب ہے, عربی گرامر کی کتاب ہے, آپ انگلش گرامر پڑھتے ہوں گے, گجراتی میں ویاکرن پڑھتے ہوں گے, اعلیٰ حضرت نے آٹھ سال کی عمر میں عربی گرامر کی کتاب ہدایت النوع کی گائیڈ لکھی ہے, شرح لکھی ہے, اور وہ بھی اردو میں نہیں, ہماری زبان اردو, آپ نے اردو میں نہ لکھا, آپ نے عربی میں شرح لکھی ہے, عربی زبان میں لکھی. آٹھ سال کا بچہ, آٹھ سال کا بچہ, یہ بچہ وہ کمال کر رہا ہے جو اس زمانے میں کسی نے نہ کر سکا, نہ ان کے بعد کوئی ایسا پیدا ہوا جو ایسا کمال کر سکے. تم رسول کی بات کرتے ہو, رسول تمہاری طرح میرے احمد رضا جیسا تو لا کر دیکھا. آٹھ سال کی عمر میں ہدایت النوح کی شرح لکھی ہے, وہ بھی عربی زبان میں, چودہ سال کی. بہت سے لوگ, ایک بات یاد آئی, بہت سے لوگ کہتے ہیں, بہت سے لوگوں نے عوام میں یہ بات پھیلا رکھی ہے کہ میرے اعلیٰ حضرت اور اشرف علی تھانوی دونوں ایک ہی مدرسے میں پڑھے, دونوں ایک ہی مدرسے میں پڑھے. یاد رکھیں, اعلیٰ حضرت جب چودہ سال کے ہوئے, ایک تو پہلی بات تو یہ, آپ کسی مدرسے میں پڑھنے ہی نہیں گئے, آپ کسی دارالعلوم میں پڑھنے نہیں گئے, سارا علم اپنے والد علامہ نقی علی خان سے حاصل کیا, سارے علوم متبادلہ آپ نے اپنے والد گرامی علامہ نقی علی خان سے حاصل کیے, اور کچھ ایک دو اساتذہ اور ہیں عبد القادر بتائیں, یا کچھ اور ایسے علماء ہیں جن سے آپ نے تھوڑا بہت علم حاصل کیا, ایک آدھ کتاب پڑھی, ورنہ اس کے سوا جو 55 علوم 55 علوم میں آپ کو مہارت ہے ڈوبے, تو اللہ کے رسول نے اتنا عطا کیا کہ ان کے سامنے جو بھی آیا حیرت سے دیکھتا رہا, یہ مولوی ہے یا یہ پوری دنیا کا انسائیکلوپیڈیا بیٹھا ہوا ہے. آج لوگ, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو گوگل کو علامہ گوگل کہتے ہیں, جو گوگل کو علامہ گوگل کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ کہتے گوگل میں کچھ بھی لکھو جواب آئے گا, لیکن اللہ کی قسم یہ گوگل کا جواب صحیح ہی ہو یہ کوئی ضروری نہیں ہے, گوگل کا جواب, اس علامہ گوگل کا جواب صحیح ہو یہ کوئی ضروری نہیں, لیکن احمد رضا کا جواب یقیناً صحیح ہی ہے. اعلیٰ حضرت اپنے دور کے وکیپیڈیا ہیں, انسائیکلوپیڈیا ہیں, اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں جیسا بھی سوال ہوا, جو بھی سوال ہوا, اعلیٰ حضرت نے کبھی یہ نہ فرمایا یہ میری فیلڈ نہیں ہے, میں نہیں جانتا. اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں بڑے بڑے علماء آئے, آپ فتاوی رضویہ کو تو دیکھیں, آپ فتاوی رضویہ اٹھا کر دیکھیں, آپ کو پتا چلے گا اس کی سطر سطر میں عشق رسول ہے, عشق رسول بسا ہوا ہے, اور آپ نے اسی عشق رسول میں اپنا قلم چلایا,
تحقیقات سامنے آئی, ایسی ایسی تحقیقات آپ کے سامنے, آپ نے لوگوں کے سامنے رکھی کہ لوگ حیرت زدہ ہو گئے, اتنا علم بندے نے کہاں سے حاصل کیا. میں یہ عرض کر رہا تھا لوگ کہتے ہیں اشرف علی تھانوی اور اعلی حضرت دونوں ایک ہی مدرسے میں پڑھے. میں کہتا ہوں جب اشرف علی تھانوی ابھی چڈی میں پیشاب کر رہا تھا, اشرف علی تھانوی ابھی مسجد کے نمازیوں کے جوتوں کو باندھ رہا تھا, اس وقت میرا امام فتوے دے رہا تھا. میرا امام اس وقت فتوے دے رہا تھا. 14 سال کی عمر میں اعلی حضرت فارغ بھی ہوئے اور سب سے پہلا فتوا رسالت پر لکھا, رسالت پر لکھا, اور پہلا فتوا آپ نے مسئلہ رسالت پر لکھا, دودھ پینے کے مسئلے پر. جب آپ نے پہلا فتوا لکھا تو آپ کے والد نے اس فتوے کا جواب دیکھ کر آپ کو فتوے دینے کی اجازت بھی عطا فرمایا. اس 14 سال کی عمر سے لے کر مرتے دم تک اعلی حضرت نے فتوا لکھے, فتوا دیے اور ایسی ایسی تحقیقات پیش فرمائی. میں آپ کو بتاؤں اگلے علماء نے, اگلے ائمہ نے جن چیزوں سے تیمم کرنا جائز ہے, جن چیزوں سے تیمم یعنی اگر وضو کے لیے پانی نہ ہو, وضو کے لیے اگر پانی نہ ہو تو مٹی سے ہم تیمم کرتے ہیں. کہتے کن کن چیزوں سے تیمم کرنا جائز ہے, اگلے علماء نے 74 چیزیں بیان کی تھی, اگلی ساری کتابوں میں 74 چیزیں چلی آ رہی تھی. جب اعلی حضرت آئے, اعلی حضرت کا زمانہ آیا, اعلی حضرت نے جب اس پر قلم اٹھایا 74 وہ لکھی جو اگلوں نے لکھی تھی, 107 وہ لکھی جو اپنی طرف سے تھی, 107 وہ لکھی جو آپ سے پہلے کسی نے نہ لکھی تھی. تو دوستو اعلی حضرت نے ایسی عظیم تحقیقات پیش فرمائی کہ وہ اعلی حضرت ہی کا حصہ ہے, اعلی حضرت ہی کا حصہ. یہ کیوں, اتنا علم کیسے حاصل ہوا, کیسے ملا؟ یہ عشق رسول کا کرشمہ تھا, یہ عشق رسول کا معجزہ تھا. اور اسی لیے دیکھنے والوں نے آپ کو آیت من آیات اللہ کا لقب دیا. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے. آپ اندازہ کریں عشق رسول کا عالم یہ ہے, عشق رسول کا عالم یہ ہے کہ آپ نے پوری زندگی بس اللہ کے رسول سے ایسی محبت کی کہ اگر ان کے خلاف, اللہ اور رسول کے خلاف اگر چھوٹی سی بھی بات کسی نے کہہ دی تو پھر اگر کسی نے کہہ دی تو آپ نے برداشت نہ کی. ذرا سی بھی اتنا سی بھی اگر کوئی گستاخی والی بات ہوئی یا اگرچہ ان کے نزدیک گستاخی نہ ہو لیکن سرکار کی شان کے خلاف ذرا سی بھی بات, اعلی حضرت نے کبھی گوارا نہ کی, کبھی گوارا نہ کی. اعلی حضرت کا ایک ہی عمل, ایک ہی آپ کا دستور تھا, انہیں مانا, انہیں جانا, انہیں مانا, انہیں جانا, نہ رکھا خیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان ہوں. یہ میں دنیا سے مسلمان گیا یعنی میرا کچھ ہوا ہو, میں نے کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو, لیکن کم سے کم اتنا تو ہے کہ میں اپنا ایمان سلامت لے کر جا رہا ہوں, سلامت ہے. آپ دیکھیں بخاری شریف میں ایک روایت, ایک صحابی رسول بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, عرض کیا ہے رسول اللہ متى الساعة, قیامت کب آئے گی؟ سرکار نے فرمایا متى الساعة, پوچھ رہا قیامت کب آئے گی, یہ تو بتا تنے تیاری کیا کر رکھی ہے قیامت کے لیے, عمل کتنے کیے, کتنی تیاری کی؟ عرض کیا یا رسول اللہ میں نے نماز, روزہ, زکات, حج یہ ساری تیاریاں تو نہیں کی, یہ تو نہیں, ہاں
بس اتنا ہے کہ مجھے اللہ اور رسول سے محبت ہے, میں اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہوں. حالانکہ ایسے نہیں تھے کہ وہ بے نمازی تھے, ایسا نہیں کہ عمل نہیں کرتے تھے, عمل کرتے تھے, لیکن عرض کرتے یا رسول اللہ ان اعمال کی کیا حیثیت, ان اعمال کی کیا اوقات, تھوڑے بہت اعمال تو گویا اس کی کوئی تیاری نہیں, صرف ایک تیاری ہے اللہ اور رسول سے محبت کرتا. سرکار فرماتے ہیں انت ما من احببت, اے میرے صحابی سن, تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تجھے محبت ہے. تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تجھے محبت ہے, یعنی اگر تجھے مجھ سے محبت ہے تو جنت میں بھی آخرت میں بھی تو میرے ہی ساتھ ہوگا. اسی لیے اعلی حضرت نے اپنی پوری زندگی رسول سے محبت کی, رسول سے محبت کی, اور اتنی محبت کی کسی نے کہا تھا, کسی کہنے والے نے کہا حضور آپ تو اتنی اچھی نعتیں لکھتے ہیں, اتنے اچھے اشعار, اتنے اچھے قصیدے لکھتے ہیں. ایک ہمارے یہاں نام پارا کا نواب ہے, اگر آپ نے اس کے تعریف میں قصیدہ لکھا نا, آپ کو وہ مال و دولت سے مالا مال کر دے گا, دولت سے مالا مال کر دے گا. اب ہر ایک کا یہ تصور تھا, ہر کوئی یہ سوچ رہا تھا اعلیٰ حضرت جب لکھتے ہیں نا بڑا زبردست لکھتے ہیں, بڑا خطرناک لکھتے ہیں, اتنا زبردست لکھتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کے آگے پھر سارے شعرا مانگ پڑ جاتے ہیں, مانگ پڑتے ہیں. تو سوچا اگر اگر نان پارا کی, نواب نان پارا کی اگر تعریف میں قصیدہ لکھا تو سب سے آگے بڑھ جائیں گے, سب سے آگے بڑھ جائیں گے. اعلیٰ حضرت نے منع نہیں کیا, لکھنا شروع کیا, لکھنا شروع کیا, اور کیا لکھا؟ سوال تو یہ تھا کہ نان پارا کی تعریف, نان پارا کے نواب کی تعریف میں لکھا جائے. اعلیٰ حضرت نے شروع کیا قصیدہ, وہ کمال حسن حضور, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں وہی پھول خار سے دور ہے, وہی شمع ہے کہ گوا نہیں. یعنی وہ ایک ہی تو ذات ایسی ہے کہ جس کے حسن میں کوئی نفس نہیں, کوئی نفس نہیں. چاند بڑا حسین و جمیل, چاند بڑا حسین و جمیل, بڑا حسین و جمیل. لوگ بڑی تعریف کرتے چودھویں کا چاند دیکھتے, لیکن صحابہ کہتے ہیں, حضرت ابن مسعود کی روایت ہے اور دیگر صحابہ کی روایت ہے, کہتے ہیں ہم کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوتے چودھویں کا چاند چمک رہا ہوتا, سرکار مسجد نبوی میں چمک رہے ہوتے, وہاں چمک رہے ہوتے, اور اس عالم میں ہم کبھی سرکار کے روئے زیبہ کو دیکھتے, کبھی چاند کو دیکھتے, کبھی سرکار کو دیکھتے. اللہ کی قسم چودھویں کے چاند سے زیادہ خوبصورت اللہ کے رسول, اللہ کے رسول کا چہرہ چودھویں کے چاند سے زیادہ چمکدار تھا. اسے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, یہ چاند اور سورج کی روشنی بھی تو آپ ہی کے سب کے ہیں, آپ ہی سے ہیں. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اسی کو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے, آپ کا وہ حسن جمال ہے جس میں کوئی کمی نہیں, جس میں کوئی نقص نہیں, جس میں کوئی برائی نہیں. اور یہی ایک ایسا پھول ہے, سارے پھول آپ جس بھی پھول کو دیکھیں کانٹے لگے ہوتے ہیں, کانٹے ہوتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس کائنات میں یہی تو ایک ایسا پھول ہے جہاں کانٹوں کی کوئی گنجائش نہیں, جہاں کانٹوں کی کوئی گنجائش نہیں, کہ اس کے دامن میں یہ ایسا پھول ہے کہ اس کے دامن میں جو آئے اسے خوشبوؤں سے نہلا دیتا. اور یہی ایک شمع ایسی ہے, ہم جتنے بھی چراغ جلائیں گے اس میں سے دھواں نکلے گا, ہم جتنی شمعیں جلائیں گے اس سے دھواں اٹھے گا, لیکن یہ ایک ایسی شمع جس نے سارے عالم کو چمکا دیا, چمکا دیا, روشن کر دیا, لیکن دھوئیں کی یہاں کوئی گنجائش نہیں, یہاں دھوئیں کا کوئی نام نہیں. تو اعلیٰ حضرت نے وہ کمال حسن حضور یہ پورا قصیدہ لکھا, اور لکھتے گئے یہاں تک کہ جب آخری شعر پر پہنچے آپ فرماتے ہیں کروں مدح اہل دول رضا, میں
کسی دنیاوی دولت کی لالچ میں میں کسی دنیا دار کی تعریف کروں, اس کا قصیدہ لکھوں, کروں مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں کریم ہوں اپنے, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارے نہ نہیں, میرا دین روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ میں روٹی کے ٹکڑوں دنیا کی دولت کے لالچ میں میں اپنا دین بیچ دوں, میں غیروں کی تعریف کروں. ارے اللہ نے یہ زبان دی, یہ جان دی, یہ سارا جہان دیا, وہ سب اسی رسول کے صدقے میں بول رہا ہوں. جان ہے عشق مصطفیٰ روز فسو کرے خدا, جان ہے عشق مصطفیٰ روز فسو کرے خدا, جس کو ہو درد کا نسا نازے دوا اٹھائے کیوں, وہ علاج کیوں کروائے, وہ دوا کیوں کروائے جسے درد میں مزہ آتا. یہاں عشق رسول کی آگ دھڑک رہی ہے, سینہ عشق رسول میں جل رہا ہے, دل میں عشق رسول کی تڑپ ہے, اور یہ تڑپ اتنی اچھی لگتی ہے کہ اس تڑپ کو چھوڑنے کا دل ہی نہیں کرتا, اس بیماری کا علاج کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا. تو دوستو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے اپنے آپ کو عشق رسول میں ایسا سرشار کر دیا کہ دنیا معافیہ سے بے خبر, صرف اپنے آقا و مولا کے جلوہ جمال جہاں آرا میں گم ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ, آپ دیکھیں محبت ہم کیسے کرتے ہیں اور محبت کا کیا معیار اور اس کا کیا لیول ہونا چاہیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں حبک الشیء, حبک الشیء یعمی ویصم, اگر تو کسی چیز سے محبت کرتا ہے تو وہ چیز پھر تو گونگا اور بہرا ہو جاتا ہے, پھر تو گونگا اور بہرا ہوتا ہے. مطلب یہ ہے اگر آپ کو کسی چیز سے محبت ہے, کسی چیز مثال کے طور پر اگر آپ کو اپنی گھڑی سے محبت ہے تو اب اگر آپ نے کسی کو گھڑی دکھائی اس نے کہا یہ مزہ نہیں آیا اس میں تو یہ خرابی ہے, اگر اس کا ڈائل ایسا ہوتا تو خوبصورت ہوتا, اگر اس کا بیلٹ ایسا ہوتا تو خوبصورت ہوتا, آپ کہو گے تجھے قدر نہیں, یہ تو بندر کے سر میں چمیلی کا تیل والا مارتا, تو قدر نہیں جانتا. وہ سنے گا نہیں, وہ کہے گا بڑی اچھی ہے, تیرے پاس وہ نگاہ ہی نہیں کہ اس کی خوبی کو دیکھ سکے, اس کی خوبی دیکھ سکے. آپ وہ نگاہیں پیدا کریں کہ اس گھڑی میں وہ خوبی آپ کو نظر آئے, تو اب آپ نہ اس کی برائی بیان کریں گے, آپ کو جس چیز سے محبت ہے آپ اس کی برائی بھی بیان نہیں کریں گے, اور اگر کوئی برائی بیان کرے گا تو سنیں گے بھی نہیں. اعلی حضرت نے جب اپنے آقا و مولا سے محبت کی تو آپ کا حال بھی یہ تھا کہ پھر سرکار کی شان میں کبھی کوئی برا کلمہ تو نہ کہا, یہ تو بہت دور کی بات ہے, لیکن آپ نے کبھی کوئی بری بات سنی بھی نہیں سرکار کی ذات کی, آج سرکار کی شان میں کوئی بری بات نہ سنی. آپ کو اللہ کے رسول کے عشق نے گونگا اور بہرا کر دیا, اب کوئی برائی نہ بیان کی جا سکتی تھی. وہ کیسے محبت کرنے والے, وہ کیسے محبت کرنے والے ہیں کہ جنہیں اپنے محبوب میں عیب نظر آتے ہیں, عیب نظر آتے ہیں, وہ کچھ محبت کرنے والے ایسے بھی ہیں جو محبت کا دم تو بھرتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم محبت کرتے ہیں لیکن ہم ان کے نقش قدم پر چل کر محبت کرتے ہیں, اتنی محبت نہیں کرتے کہ ان کی تعریف بیان کریں, ہم اتنی محبت نہیں کرتے کہ ہم ان کی برائی بیان نہ کریں. تو اب برائی بیان کرنا شروع کر, برائی بیان کرنا شروع کی. کیا برائی؟ ایسی ایسی برائیاں کہ ہم زبان پر نہ لا سکے, ہم زبان پر ان کے علم کو, اپنے محبوب کے علم کو جانوروں بچوں پاگلوں جیسا کہہ دیا, ایسا کہہ دیا, اور رسول کے بارے میں ایسی ایسی بکواسیں اور باتیں کہی کہ ہمارے کان ان کے سننے سے بہرے ہو جائیں, ہماری زبان ان کے بولنے سے گنگی ہو جائے. تو اللہ اکبر, اعلی حضرت نے بھی اپنی زبان کو ایسی باتوں کے کہنے سے گنگا کیا, ایسی باتوں کے سننے سے بہرا کیا, اور ایسے لوگوں کا ایسا رد فرمایا کہ ہر کوئی آپ کو عاشق رسول کہنے پر مجبور ہو. یہ مت سمجھنا کہ صرف ہمارے اپنے ہی انہیں عاشق رسول کہتے ہیں, نہیں, معاملہ یہ ہے کہ اپنے تو اپنے ہیں, غیروں نے بھی انہیں عاشق رسول مانا ہے. جب اعلی حضرت کی وفات ہوگی, اعلی حضرت کی وفات ہو گئی, یہ خبر
اشرف علی تھانوی کے مدرسے میں پہنچے. اشرف علی تھانوی پڑھا رہا تھا, جب یہ خبر پہنچی کہ احمد رضا گیا دنیا سے گیا, تو اس وقت اشرف علی تھانوی نے اپنے ہاتھ اٹھائے, اے اللہ مولوی احمد رضا کی مغفرت فرما, اسے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اب یہ دعا کی, اور جب دعا کی تو اب جو شاگرد تھے جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے پوچھا, حضور یہ کیا ماجرا؟ وہ تو مولوی احمد رضا وہ تو ایسا آدمی جو پوری زندگی آپ کو کافر کہتا رہا, جو پوری زندگی آپ کو کافر کہتا رہا, اور آج جب وہ گیا تو ہمیں تو خوشیاں منانی چاہیے, مٹھائیاں بانٹنی چاہیے کہ گیا کافر کہنے والا گیا, لیکن حال یہ کہ آپ دعائیں مغفرت کر رہے ہیں. اشرف علی تھانوی نے کہا سنو, ان کے عشق رسول نے انہیں بتا دیا تھا کہ ہم نے رسول کی شان میں گستاخی کی ہے, ان کے نزدیک یہ ثابت تھا کہ ہم نے سرکار کی شان میں گستاخی کی, ہم نہیں مانتے کہ ہم نے گستاخی کی, لیکن ان کے نزدیک یہ ثابت ہو چکا تھا کہ ہم نے گستاخی کی ہے. اب اگر یہ جان کر بھی اگر وہ ہمیں کافر نہ کہتے تو وہ خود کافر ہو جاتے, وہ خود کافر ہو جاتے. اور زکریا کاندھلوی مولوی مولوی زکریا کاندھلوی, اس کا ساؤنڈ تھوڑا بڑھا دو, خود تھوڑا زکریا کاندھلوی شیخ الحدیث وہ اپنے مدرسے میں پڑھا رہا تھا, پڑھا رہا تھا, پڑھاتے پڑھاتے اس کے شاگرد کی یہ روایت ہے, اس کے شاگرد نے یہ بتایا کہ اچانک پڑھاتے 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 انہوں نے دوران درس یہ بات کہی, بخاری کا درس دے رہے تھے, دوران درس کہا کہ مولوی احمد رضا کی مغفرت تو اللہ یہ کہہ کر کر دے گا, مولوی احمد رضا کو اللہ جنت میں صرف یہ کہہ کر بھیج دے گا, اے مولوی احمد رضا تو میرے محبوب کا کیسا عاشق تھا, تو میرے محبوب سے کتنی محبت کرتا تھا کہ اس وقت کے اس زمانے کے بڑے بڑے علماء بڑے بڑے علماء نے اگر رسول کی شان میں میرے محبوب کی شان میں اگر تھوڑی سی ادھر ادھر کی بات کہہ دی تو تجھ سے وہ بھی برداشت نہ ہوا, اور تو نے اس زمانے کے بڑے بڑے علماء کو بھی نہ چھوڑا انہیں بھی کافر کہہ دیا. احمد رضا میرے محبوب کے اس عشق و محبت کی وجہ سے میں نے تیری مغفرت کر دی, جا میں تجھے جنت عطا کرتا ہوں. تو یہ ہمارے غیروں کا ماننا ہے کہ اعلیٰ حضرت ایسے عاشق رسول تھے, عشق رسول میں ایسے ڈوبے ہوئے تھے کہ اعلیٰ حضرت نے اپنے محبوب کی شان میں کبھی بھی کوئی گستاخی برداشت نہ کی ہے. اور کیسے کرتے؟ اس لیے کہ یہی تو یہی طریقہ محبت کرنے کا, یہی طریقہ صحابہ اکرام سے سیکھا تھا. صحابہ اکرام اپنے ماں باپ کو بھی نہیں چھوڑتے تھے, صحابہ اکرام عشق و محبت میں اس حد تک پہنچے ہوئے تھے اپنے رشتہ داروں کو اپنے ماں باپ کو بھی بچتے نہ تھے. حضرت عمر نے جنگ بدر میں اپنے ماموں کو قتل کر دیا, حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے اپنے باپ کو قتل کیا. یہ ویسے صحابہ کہ جنہوں نے محبت رسول پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا, ان کے نقش قدم پر اعلیٰ حضرت اپنی زندگی گزارتے ہوئے اپنا سب کچھ اپنے آقا و مولا کے قدموں پر نثار کرنے کے لیے تیار ہیں. آج رسول کے لیے اگر ضرورت پڑے تو میں مال و دولت بھی اٹھاؤں گا, اگر ضرورت پڑی تو میں اپنی جان بھی قربان کروں گا, اگر ضرورت پڑی تو اپنا گھر بار لٹا دوں گا. اس لیے کہ عشق رسول کا سوال ہے, عشق رسول پر میں کسی کی سننے والا نہیں. عشق رسول میں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے لوگوں کے بارے میں عشق رسول میں ڈوب کر یہ فرماتے ہیں, ذکر رو کے فضل کاٹے نقص کا جویا رہے, ذکر رو کے فضل کاٹے نقص کا جویا رہے, عیب کی تلاش عیب کی تلاش کرتا رہے, یعنی ذکر روکتا ہے. ہم جہاں جہاں ذکر کرتے ہیں کہتے سنیوں کو کچھ سمجھ ہی نہیں آتا, بس رسول ہی کی باتیں کرتے رہتے ہیں, صرف رسول رسول ہی کرتے ہیں, صرف عشق رسول ہی کی باتیں کرتے ہیں. کیوں نہ کرے؟ حسان بن ثابت نے بھی تو یہی کیا تھا, عبداللہ ابن رواحہ نے بھی تو یہی کیا تھا, حضرت زہیر نے بھی تو یہی کیا تھا, وہی کام جو صدیق اکبر نے کیا وہی کام ہم بھی کرتے ہیں. اپنے آقا و مولا کی یاد میں زندگی گزارنے کے لیے تیار ہے. اللہ کے رسول سے ایسا عشق کیا جائے. اعلیٰ حضرت نے پوری دنیا میں
عشق مصطفیٰ کا چراغ ایسا روشن کیا اور فرمایا یہ ایسا چراغ ہے یہ عشق مصطفیٰ کا ایسا چراغ کہ اگر اس چراغ کو لے کر قبر میں پہنچ جاؤ تو قبر میں بھی کامیابی ہو جائے گی, قبر میں بھی کامیابی ہو جائے گی. لحد میں عشق روح شاہ کا داغ لے کر چلے قبر میں, لحد میں عشق شاہ رخ شاہ کا داغ لے کے چلے. اندھیری رات سونی تھی چراغ لے کے چلے, اندھیری رات سونی تھی چراغ لے کے چلے. اعلی حضرت نے عشق مصطفیٰ کا یہ چراغ پوری دنیا میں روشن کیا ہے اور ایسا کہ مشرق و مغرب میں آپ نے ہر بولی بولنے والے کی زبان پر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شاہ مصطفیٰ ہدایت پہ لاکھوں سلام کا وہ نغمہ ایسا جاری کر دیا. افریقہ کی سرزمین پر چلے جائیں آپ کو وہ کانے جو اردو نہیں جانتے ان کی زبان پر بھی مصطفیٰ جان رحمت کے نغمے نظر آئیں گے, وہ بھی بڑے جھوم کر مصطفیٰ جان رحمت پڑھتے نظر آئیں گے. واقعی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر یہ کلام صرف شعر و شاعری کے طور پر لکھا گیا ہوتا تو لوگ اتنا قبول نہ کرتے. ایسے بہت سے کلام اور سلام لکھے گئے لیکن لوگوں نے اتنا قبول عام نہ کیا, لیکن اعلی حضرت نے ایسا کلام عشق رسول کی چاشنی میں ڈوب کر لکھا کہ اس کلام کو مشرق مغرب کے تمام لوگوں نے, ہر زبان کے جاننے والے نے, ایک انگریز بھی جو انگریز میں انگلستان میں پیدا ہوا انگریزی جانتا ہے اردو, اعلی حضرت کی اردو تو ویسے بھی بڑی بھاری ہے, اعلی حضرت کی اردو اور وہ اشعار کہتے ہیں کہ اچھے اچھوں کی سمجھ میں نہیں آتے لیکن جو بھی پڑھتا ہے جھوم جاتا ہے, سمجھ آئے نہ آئے عشق رسول کا فیضان جاری ہو جاتا ہے, عشق رسول کا فیضان جاری ہوتا ہے. ہم اپنی مسجدوں میں ہم کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں, ہم اپنی محفلوں میں مصطفیٰ جان رحمت کے نغمے الاپتے ہیں, ہم یا نبی سلام علیکہ کہتے ہیں, ہم الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے ہیں. جانتے ہو اگر میرا امام نہ ہوتا, اگر اعلیٰ حضرت نے آپ کی سنیت کی حفاظت رکھی ہوتی, آپ کے دلوں سے دلوں میں عشق رسول کا چراغ روشن نہ کیا ہوتا, اگر اعلیٰ حضرت کو 1856 میں اللہ نے پیدا نہ کیا ہوتا تو اللہ اکبر آج اس روئے زمین میں یا رسول اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوتا, اور دنیا میں ہوتا نہ ہوتا ہندوستان کی سرزمین پر کوئی یا رسول اللہ کا نعرہ نہ لگاتا, اس ہندوستان کی سرزمین پر کوئی رسول کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام پیش نہ کرتا. اس لیے کہ اس وقت تو یہ فتوے دیے جا رہے تھے, ایسا دور پرفتن تھا کہ اس وقت کہا جا رہا تھا جس کا نام محمد علی ہے وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں, اگر تم روضہ رسول پر جا کر وہاں جا کر السلام علیکم یا رسول اللہ اگر وہاں کہو گے تب تو رسول سنیں گے, اگر ہند میں بیٹھ کر ہندوستان میں بیٹھ کر اگر تم نے یہ صلاۃ و سلام پیش کیا رسول نہیں سنتے, رسول ماشاء اللہ مر کر مٹی میں مل گئے. اعلی حضرت جب آپ کا دور آیا آپ کا زمانہ آیا آپ کا قلم اٹھا اور یہ قلم تلوار تھا, ایسی تلوار کہ کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برکبار, سے کہہ دو خیر منائیں شر نہ کریں, آدھا سے کہہ دو خیر منائیں شر نہ کریں. اعلی حضرت کا قلم اٹھا تو آپ نے جب اس پر جو براہین و ترائن عطا کیے لوگوں کی آنکھیں ٹھنڈے ہو گئی اور اہل سنت کے کلیجے ٹھنڈے ہو گئے اور لوگ سمجھ گئے ہماری تائید کرنے والا, ہماری مدد اور نصرت و حمایت کرنے والا اللہ نے پیدا کر دیا ہے, اور جس نے اس دور میں جب دلائل کے دلائل ڈھونڈنا پڑتے تھے کتابوں میں تلاش کرنا پڑتے تھے, اعلی حضرت کا عالم یہ تھا آپ کو تلاش کرنے کی ضرورت نہ پڑتی تھی, دلائل کا ایسا انبار تھا جو آسمان سے نازل ہوتا ہوا نظر آتا تھا, اعلی حضرت کے دل پر دلائل و براہین نازل ہوتے ہوئے نظر آتے تھے, وہاں آورد نہ تھا وہاں تو آمد تھی, وہاں لانے کا مسئلہ تلاش کرنے کا مسئلہ نہ تھا بلکہ وہاں تو دل میں آ جاتا تھا, اللہ کے رسول عطا کر دیتے تھے اپنے خزانے علم سے اللہ کے رسول نے عطا کیا اور اتنا عطا کیا اتنا عطا کیا. یہ دیکھیں یہ وہی حضرت علی کو عشق رسول نے قوت و طاقت عطا فرمائی, اعلی حضرت کو عشق رسول نے سب کچھ عطا کر دیا, سب کچھ عطا کر دیا, کیسا علم عطا کیا اسی عشق رسول نے, کسی مدرسے کا پڑھا ہوا نہیں لیکن علم ایسا, آپ مکہ مکرمہ
1324 हिजरी में या 1323 हिजरी में आप मक्का मुकरमा दूसरी बार हज के लिए गए थे। जब पहली बार हज के लिए तशरीफ ले गए तब एक मसला पेश आया, जब दूसरी बार तशरीफ ले गए तो दूसरा मसला पेश आया। पहली बार का पहले सुना दूं, पहले पहली बार का, जब आप पहुंचे, बड़ा मशहूर वाकया, आप पहुंचे हज बैतुल्लाह किया, हज बैतुल्लाह के बाद आप वहां कयाम पसीर थे, लाइब्रेरी में आते जाते थे, आप वहां बीमार हो गए, बुखार से तप रहे थे। ऐसे आलम में खलील अहमद अम्बेट भी, वो भी वहां पहुंचा हुआ था, और उसने जब वहां शरीफ मक्का और वहां के उलमा की बारगाह में इल्मे गैबे रसूल के ताल्लुक से 5 सवालात कायम किए, कुछ सवाल कायम किए और सवालात पेश किए, इसका जवाब चाहिए। उलमा ने मुख्तसर मुख्तसर कुछ लिख दिया, लेकिन उसने कहा ऐसा नहीं, मुझे तफसीली जवाब चाहिए। अब हर आलिम ने कोई ना कोई जवाब दिया, कुछ ना कुछ जवाब दिया। वो लाइब्रेरियन जो हजरत अल्लामा मौलाना सालेह मक्की थे, उन्होंने भी आला हजरत को देखा था, जांचा था, परखा था, और जांचा परखा कैसे था, जांचा परखा कैसे था, यहां भी इश्क रसूल है, ये जान पहचान का जरिया भी इश्क रसूल है। वो लाइब्रेरियन जो मदीना मुनव्वरा की लाइब्रेरी में या मक्के मुअज्जमा की लाइब्रेरी में वो काम करते थे, लाइब्रेरियन थे, वो किताब खोल हदीस की किताब खोल कर बैठे थे, और एक हदीस लिखनी थी तो हदीस की किताब पर आपने दवात रखी, और दवात रख कर ताकि सफा उड़ ना जाए, आपने दवात रखी और उसमें डुबा डुबा कर हदीस लिख रहे थे। आला हजरत ने देखा, दवात उठाकर नीचे रख दिया, दवात उठाकर नीचे रखी, कहा मेरे आका और मौला की हदीस है, इसके ऊपर कोई चीज होनी नहीं चाहिए, आका मौला की अहादीस है, इस पर कोई चीज ऐसे ना रखो कि गोया के उसके अहादीस पर वो चीज रखी जाए, आप दवात को नीचे रखिए। तब से ये जान पहचान हुई थी, इश्के रसूल ने जान पहचान करवाई थी, तो उन्होंने आला हजरत से कहा हुजूर आपके हिंदुस्तान से कोई मौलवी आया है, उसने इल्मे गैब रसूल के ताल्लुक से कुछ सवाल किए हैं, शरीफ मक्का ने बड़े बड़े मुफ्तियों को ये पर्चे दिए हैं, आप भी इसका जवाब तहरीर फरमाए, मुझे उम्मीद है कि आपका इश्क रसूल यहां भी काम आएगा, यहां भी काम आएगा। आपने कहा बीमार थे, बुखार से तप रहे थे, लेकिन खाने काबा की दीवार के साय में बैठकर 8 घंटे में आपने अदौलतुल मक्किया में मातदिल खैबिया नाम की किताब लिखी, जखीम किताब खड़ा हो जाना फिर अगर कोई सवाल हो तो खड़ा हो जाना पूरी किताब खत्म हुई। लोगों ने खलील अहमद अम्बेठी की तरफ देखा, उस दिन मुंडी नीची कर दी, अब तो कोई सवाल बाकी ही ना बचा। आला हजरत ने सारे सवालों के जवाब पहले ही अदा कर दिए, पूछने से पहले अब दौलतुल मक्किया में सारे जवाब लिख दिए हैं। तो आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान की वो किताब जब पढ़ी गई, मेरे मुजद्दिद की किताब थी, ताजदार अहले सुन्नत की किताब थी, लोगों ने अहले सुन्नत और जमात का उन्हें ऐसे ही ताजदार नहीं कहा, बल्कि वो ताजदार थे। कैसे ताजदार? इल्मे गैब पर जब दौलतुल मक्किया लिखी गई, वहां तिलावत हुई, जब किताब पूरी हो गई तो शरीफ मक्का खड़ा हो गया, शरीफ मक्का खड़ा हो गया, आला हजरत को सीने से लगाया, आपकी पेशानी पर बोसा दिया, और उसके बाद अपनी जगह बैठकर, अपनी कुर्सी पर बैठकर उसने अपनी जान पर हाथ मारा, अपनी जान पर हाथ मारकर उसने कहा था अल्लाह हो योती व हाउला यमनाउन, अरे अल्लाह अपने महबूब को गैब अता करता है और ये मना करते हैं, ये मना करते हैं, ये रोकते हैं, अरे देने वाला अल्लाह अपने महबूब को अता कर रहा है, ये कौन होते हैं रोकने वाले, ये कौन होते हैं मना करने वाले। अल्लाह ने अपने महबूब को, अपने महबूब को सारे इल्म के खजाने अता किए, उन्हीं खजानों से अल्लाह के रसूल ने अपने महबूब इमाम अहमद रज़ा को भी अता किया है, वहीं से अता किया। और सिर्फ ये नहीं कि दीन का इल्म, आप अंदाजा करें मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के प्रोफेसर थे, वाइस चांसलर थे सर जियाउद्दीन,
سر ضیاءالدین نام تھا اور یہ سر ضیاءالدین ان کے پاس ایک مسئلہ میٹس کا, آپ گنیت کہتے ہیں گنیت ہے نا, میٹس کا ایک مسئلہ تھا جو حل ہی نہیں ہو رہا تھا ہے نا. اب یہ مسئلہ لے کر بڑے غور و فکر میں تھے, کئی اس وقت کے اس زمانے کے بڑے بڑے پروفیسروں سے پوچھا, کسی نے جواب حل نہ کیا. آپ نے سوچا, ارادہ کیا کہ چلو میں چلا جاؤں جرمنی, جرمنی جاؤں یا فرانس جاؤں یا کہیں یعنی فارن کنٹری جاؤں, وہاں سے اس مسئلے کو حل کروں, وہاں کے کسی بڑے پروفیسر سے پوچھوں. کسی نے کہا اتنی دور جانے سے پہلے کیوں نہیں بریلی چلے جاتے, کیوں نہیں بریلی چلے جاتے, وہاں ہر سوال کا جواب بیٹھا ہوا ہے. وہ بریلی کی دھرتی پر ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر پوری دنیا کے جوابات عطا کرتا ہے, پوری دنیا کو سیراب کر رہا ہے. انہوں نے کہا وہ تو مولوی آدمی ہے, وہ میٹس کا کیا مسئلہ حل کریں گے. کہا جانے میں حج کیا ہے, چلو میں تمہیں لے چلتا ہوں. وہ بھی ساتھ چل دیے, سر ضیاء الدین کو لیا بریلی, حاضر ہوئے اعلی حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. جب اعلی حضرت کی بارگاہ میں بیٹھے پھر خیال آیا مولوی آدمی ہے, اگر سوال کروں گا تو بھگا دے گا کہ یہ کیا سوال لے کر آ گیا, یہ کیا سوال لے کر آیا. کہ پوچھنا ہے تو شریعت کا حکم پوچھ, اگر پوچھنا تو کوئی مسئلہ پوچھ, میں مفتی ہوں, میں شریعت کا عالم ہوں, جاننا ہو تو دین کے بارے میں جان. یہ میکس کا, یہ دنیاوی معاملات کا جو کوئی پروفیسر حل نہ کر سکا, وہ تو کہاں لے کر آ گیا. لیکن قربان جائے میرے تاجدار اہل سنت پر, میرے اعلی حضرت پر, امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کے سامنے جب اس نے وہ مسئلہ رکھا, اعلی حضرت نے صرف ڈیڑھ منٹ میں اس مسئلے کو حل فرما دیا. ڈیڑھ منٹ میں آپ نے پورا مسئلہ حل کر دیا. سر ضیاء الدین حیرت و استعجاب سے آنکھیں پھاڑے ہوئے میرے امام کو دیکھ رہا تھا, امام کو دیکھ رہا تھا. اور اس نے کہا آج تک تو سنا تھا کہ دنیا میں علم لدنی عطا ہوتا ہے, علم لدنی ہے یہ سنا تھا, آج دیکھ لیا, آج دیکھ لیا کہ اللہ نے علم لدنی دنیا میں بھی عطا کیا ہے, وہ امام احمد رضا کو عطا کیا ہے. یہ علم لدنی ہے, یہ اللہ کی جانب سے علم ہے. ورنہ ایک مولوی قسم کا آدمی بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کر دے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہو نہیں سکتا. آپ کی بارگاہ میں یہ عشق رسول کا, یہ عشق رسول کا کرشمہ تھا, یہ خزانے رسول کے دروازے کھلے ہوئے تھے, ڈائریکٹ وہاں سے آ رہا تھا. یہی حال انگریزوں کی ایک فیکٹری تھی, ایک فیکٹری تھی روسر, یہ سوگر فیکٹری تھی, وہاں شکر بنتی تھی. کسی نے سوال کیا حضور یہ انگریزوں کی روسر کی جو فیکٹری ہے وہاں جو شکر بنتی ہے اسے مردار کی ہڈیوں سے پالش کیا جاتا ہے, صاف کیا جاتا ہے. آپ بھی اپنے گھروں میں شکر کھاتے ہیں, آپ نے کبھی سوچا یہ شکر اتنی سفید اتنی چمکتی کیسے, اتنی سفید اور چمکتی کیسے؟ شکر تو گڑ سے بنی تو لال ہونی چاہیے تھی, لال ہونی چاہیے, پیلی ہونی چاہیے, اتنی وائٹ ڈائمنڈ کی طرح چمکدار سفید کیسے ہو گئی؟ اسے ہڈیوں سے پالش کیا جاتا ہے, ہڈیوں کے پاؤڈر سے اسے پالش کیا جاتا ہے. اعلی حضرت سے جب اس دور میں یہ سوال ہوا تو اعلی حضرت امام احمد رضا خان نے اپنی فقہی بصیرت کے ذریعے سے عشق رسول کے اس فیضان کی وجہ سے آپ نے سارے مسئلے کی تحقیق فرما دی, کئی صفحات میں اس کا جواب لکھا اور اس تحقیق میں ثابت فرمایا کہ وہ شکر کھانا جائز ہے, وہ شکر کھانا جائز ہے. اعلی حضرت نے اسے ثابت فرمایا. اور جب دوسرا جو میں واقعہ بیان کر رہا تھا 1324 یا 23 میں جب آپ حج بیت اللہ کے لیے دوسری بار تشریف لے گئے, اب جب دوسری بار گئے ہیں تو پھر ایک مسئلہ سامنے کھڑا ہے, پھر ایک سوال آیا ہوا ہے. اس وقت مفتی حنفیہ ہم احناف کے مفتی, مفتی مکہ حضرت جمال ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دور کے عظیم مفتی تھے, عظیم فقیہ تھے, عظیم محدث تھے, وہاں موجود تھے. آپ کی بارگاہ میں بھی سوال ہوا اور بھی بہت سے علماء کی بارگاہ میں سوال ہوا, ہندوستان میں بھی وہ سوال موجود تھا اور ہندوستان میں بھی لوگ پریشان تھے. سوال یہ تھا آج تک سکے چل رہے تھے, تانبے پیتل کے سونے چاندی کے سکے چل رہے تھے, اچانک سے انگریزوں نے کاغذ کا نوٹ شروع کر دیا, کاغذ کا نوٹ شروع کیا, کسی پر 10 لکھا ہے, کسی پر 20 لکھا ہے, کسی پر 50, کسی پر 100, کسی پر 500, 1000, 2000, یہ سارے کاغذ کے ٹکڑے ہیں. اب سوال یہ تھا کہ یہ کاغذ کا ٹکڑا یہ سمن ہے, یعنی اس کے ذریعے کوئی چیز خریدی بیچی جا سکتی ہے یا نہیں, اور اگر خریدی بیچی گئی تو وہ جائز ہوگی یا
نہیں، اور ہم اگر اسے قرض میں لے یا قرض میں دیں تو یہ جائز ہے یا نہیں؟ اور یہاں علماء دیوبند نے اس کا اس وقت یہ جواب دیا تھا، انہوں نے کہا یہ کوئی سمن نہیں، یعنی کوئی قیمتی چیز نہیں، یہ قیمت والی چیز نہیں، بلکہ کاغذ کی رسید ہے۔ جیسے آپ چندہ دیتے ہو تو دارالعلوم والے آپ کو ایک رسید پھاڑ کر دیتے ہیں، آپ نے 500 کا چندہ دیا، 500 کی نوٹ رکھی اور رسید آپ کو دے دی۔ علماء دیوبند نے کہا یہ رسید جیسا ہی ہے کہ آپ نے بینک میں 1000 روپیہ دیا تو اس نے 1000 روپے کی رسید دے دی، کہ اس رسید کے ذریعے تم کچھ بھی کاروبار اور لین دین کر سکتے ہو۔ اعلی حضرت امام احمد رضا خان حج بیت اللہ کے لیے مکہ معظمہ میں موجود تھے، جب وہاں مسئلہ آیا مفتی جمال ابن عبداللہ نے اس پر بڑی بحث و تمحیص کی، بڑا غور و فکر کیا، لیکن آپ کی سمجھ میں نہ آیا۔ آپ نے کہا اس وقت ایک جملہ کہا تھا، العلم امانت علی اعناق العلماء، یہ علم علماء کی گردنوں پر امانت ہے، اگر میں جواب نہ دے سکا اللہ کوئی ایسا پیدا کرے گا جو اس کا جواب دے گا، اللہ کوئی پیدا کرے گا، یہ علم علماء کی گردنوں پر امانت ہے۔ آپ نے جواب نہ دیا، میں نہیں جانتا کہ اس کا کیا جواب اور نوٹ کو میں کیا کہوں۔ اعلی حضرت وہاں تشریف فرما تھے، اعلی حضرت کی بارگاہ میں بھی ایک استفتہ پیش کیا گیا، اے امام احمد رضا صاحب آپ جواب دیجئے۔ اعلی حضرت نے قلم اٹھایا اور اٹھایا تو پھر عشق رسول کا فیضان جاری ہوا، عشق رسول کے فیضان سے آپ نے جو رسالہ لکھا جس کا نام کفل الفقیح الفاہم، کفل الفقیح الفاہم، آپ نے یہ رسالہ لکھا اور اس رسالے میں آپ نے نوٹ کو کرنسی ثابت کیا، سمن ثابت کیا، یہ سمن اصطلاحی ہے، یہ کرنسی ہے، اور اس میں ایک جزیہ دیا تھا کہ آپ علامہ کمال ابن حمام، علامہ کمال ابن حمام نے اپنی کتاب فتح القدیر میں یہ جزیہ لکھا، یہ مسئلہ لکھا، یہ عبارت و نوٹ لکھا ہے کہ اگر کوئی کسی کے کاغذ کا ٹکڑا، یعنی اگر میرا کاغذ کا ٹکڑا ہے، اگر میں چاہوں تو چاہے 500 میں بیچوں، چاہے 1000 میں بیچوں، آپ کی نوٹ کا ٹکڑا، آپ کی کاپی نوٹ جس میں بچے لیسن کرتے ہیں، اسکول کا ہوم ورک کرتے ہیں، وہ نوٹ اور اس کا ایک کاغذ کا ٹکڑا، اگر آپ چاہو کوئی آپ سے کہے میں مجھے ایک کاغذ دو آپ کو میں 1000 روپے میں دوں گا، آپ کی چیز ہے، آپ جتنے میں بھی بیچنا چاہو بیچ سکتے ہو۔ علامہ کمال ابن حمام نے اپنی فتح القدیر میں اسے نوٹ کیا، اگر کاغذ کا ٹکڑا کوئی کتنے کے بھی بیچنا چاہے اس کی چیز ہے وہ بیچ سکتا ہے۔ اعلی حضرت نے اسے کوٹ کیا، اسے نوٹ کیا، اور اس کے بعد آپ نے جواب لکھا، یہ نوٹ بھی ایسا ہی کاغذ کا ٹکڑا ہے، انسان اسے جتنے میں بیچنا چاہے بیچ سکتا ہے، اور اگر اس پر قیمت لکھی ہے کوئی 100, 500, 1000 لکھے ہیں تو وہ اتنے میں بیچا جا سکتا ہے، اس سے خرید و فروخت جائز ہے، اس سے قرض لینا جائز، اس سے قرض میں دینا جائز، سارے مسائل لکھ دیے۔ جب خطیب مفتی مکہ جمال ابن عبداللہ کی بارگاہ میں یہ رسالہ پہنچا، آپ نے جب وہ جواب پڑھا تو اپنی ران پر ہاتھ مار کر کہا، اینا انت اینا کنت یا جمال ابن عبداللہ، اے جمال ابن عبداللہ تو کہاں تھا، تجھے یہ کیوں نظر نہ آیا، تیری سمجھ میں کیوں نہ آیا؟ اور یہ اس لیے کہ اعلی حضرت کو عشق رسول کے خزانوں سے فیض ملا تھا۔ اعلی حضرت نے اس لیے کفل فقیح الفاہم جیسا نوٹ پر، نوٹ یعنی کرنسی پر آپ نے رسالہ لکھ دیا۔ تو دوستو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کا عشق رسول ہر دور میں ایسا جگمگایا کہ اپنے تو اپنے غیروں نے بھی آپ کو عاشق رسول کہا، اور ہم تو مانتے ہیں کہ وہ تو ایسے عاشق رسول تھے کہ صرف خود عاشق رسول نہ تھے، صرف خدا عاشق رسول نہ تھے، بلکہ انہوں نے تو ہم سنیوں کے دلوں میں اس کے رسول کا چراغ جلا دیا، ہم سب کو عاشق رسول بنا دیا۔ ایک محبت کی دوسری، ایک دوسری علامت یہ بھی، ایک تو یہ کہ بندہ جس سے محبت کرے، سرکار نے فرمایا جس سے محبت کرے تو پھر وہ گونگا بہرا ہو جائے، اس محبوب کی کوئی برائی نہ سن سکے، اس محبوب کی کوئی برائی بولے نہ، تو اعلی حضرت پوری اس حدیث کی تصویر تھے۔ دوسری علامت، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ کسی چیز سے محبت کرتا ہے، جب بندہ کسی چیز سے محبت کرتا ہے تو پھر وہ اس میں ایسا گم ہو جاتا ہے کہ اپنا سب کچھ اس پر فدا کر دیتا ہے، سب کچھ فدا کرتا ہے۔ اعلی حضرت کو اگر اس حدیث کی روشنی میں دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اعلی حضرت نے اپنے محبوب حقیقی اللہ کے رسول سے محبت کی تو ایسی محبت کی اپنا سب کچھ قربان کر دیا، پوری زندگی اپنے آپ نے رسول اللہ کے نام پر
قربان کر دی. ایک بار یعنی ایک واقعہ میں نے سنا ہے, علامہ جمال رسا نے بیان کیا تھا, انہوں نے بیان کیا, میں نے سنا. میں آپ کو سنا دیتا ہوں, اگر پسند آئے تو اچھی بات ہے. اعلی حضرت عظیم البرکت ہمیشہ آپ جو ہے مسجد اب آپ کی مسجد میں نماز پڑھنے آتے جاتے تھے. ایک دن آپ نے ایک مجذوب بزرگ کو دیکھا, مجذوب وہ کہ جس کی عقل عشق الہی میں غائب ہو جائے, جو پاگل ہو جائے, اللہ کے عشق میں غائب ہو تو مجذوب کہتے ہیں. دنیا کی مال و دولت یا دنیا کی محبت میں پاگل ہو تو اسے ہم پاگل کہتے ہیں. وہاں عقل جائے تو پاگل ہے, اللہ کی محبت میں گم ہو جائے تو پھر اسے مجذوب کہتے ہیں. تو ایک مجذوب بزرگ بیٹھے تھے, اور مجذوب بزرگ کا حال یہ تھا کہ آپ جو بھی بات کرتے وہ اس کا الٹا ہوتا, آپ جو بھی کہتے اس کا الٹا ہوتا. کوئی آتا کہتا حضور دعا کر دیجئے میرا بیٹا بیمار ہے شفا ہو جائے, اگر کہتے جا شفا ہو جائے گی بچہ مر جایا کرتا تھا, اگر کہہ دیتے جا مر جائے گا اسے شفا ہو جاتی تھی. جو بھی کہتے اس کا الٹا ہوتا تھا. ایک دن آپ مسجد کے دروازے پر بیٹھ کر زور زور سے کہہ رہے تھے رسول اللہ کی حکومت نہ زمینوں پر ہے نہ آسمانوں پر ہے, مصطفیٰ کی حکومت نہ زمین پر ہے نہ آسمان پر ہے, نہ کہیں کسی شہر میں ہے نہ کسی ملک میں ہے. یہ آپ بار بار بیان کر رہے ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں. اعلیٰ حضرت نماز کے لیے جا رہے تھے جب آپ نے سنا, آپ نے کہا اے بزرگ سنو, اے بزرگ سنو, میرے مصطفیٰ کی حکومت آسمانوں میں بھی ہے, میرے مصطفیٰ کی حکومت زمینوں پر بھی ہے, میرے مصطفیٰ کی حکومت ساری کائنات پر ہے. اللہ نے انہیں حاکم بنایا. آپ نے یہ کہا, آپ نماز کے لیے چلے گئے, پھر واپس پلٹے, پھر وہ بزرگ وہی کہہ رہے تھے. اعلیٰ حضرت نے پھر ٹوکا, جب کئی بار ٹوکا, آپ نماز پڑھ کر نکل رہے تھے, مسجد کو پھر ٹوکا تو مسجد نے کہا اے احمد رسا مجھے کیا ٹوکتا رہتا ہے, جا گھر جا, اور گھر جا کر دیکھ تیرے گھر میں ماتم مچا ہوا ہے, تیرے گھر جا کر دیکھ کیا حال ہے. حضرت اپنے گھر تشریف لے گئے, مصطفیٰ رضا مفتی اعظم ہند, مفتی اعظم ہند وہ بھی تاجدار اہل سنت ہے, یہ مفتی اعظم ہند علامہ مصطفیٰ رضا خان, میرے مفتی اعظم تب ننھے بچے تھے, چھوٹے بچے تھے, دیوار پر چڑھے تو گر گئے, سر پھٹ گیا تھا, خون جاری تھا, آپ پڑے ہوئے تھے, گھر کے لوگ رو رہے تھے. اعلیٰ حضرت جب پہنچے تو آپ کی والدہ نے کہا, آپ کی والدہ نے کہا اے احمد رضا میں تجھے منع کرتی تھی, اس مجذوب کے منہ مت لگ, اس کی بدعا لگے گی تو کہیں کہنا رہے گا, میں منع کرتی تھی. اعلیٰ حضرت نے فرمایا میرے مصطفیٰ کے بارے میں اگر کچھ کہا تو میں خاموش نہیں رہ سکتا, اور یہ تو ایک مصطفیٰ رضا ہے, اگر اللہ ایسے ہزاروں مصطفیٰ رضا عطا کرے تو ایک ایک کر کے سارے قربان کر دو رسول کی ناموس پر, رسول کی عزت پر, میں ہزاروں مصطفیٰ رضا قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ نے کوئی توجہ نہ دی, آپ اپنے کمرے میں تشریف لے گئے, نعت رسول میں مصروف ہو گئے, نعت رسول لکھنے لگے, اور جب آپ کو دوا کھانے لے گئے پھر اچھے ہو گئے. لیکن حال یہ ہوا کہ جب دوسرے دن فجر کے لیے آپ نماز کے لیے نکلے, وہ مجذوب پیچھے پیچھے دوڑتے ہوئے آئے, احمد رضا معاف کر دو, احمد رضا معاف کر دو. کہا کیا ہوا, آخر معافی کیسی؟ کہا حضور میں ہر روز رات میں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہوں. کہ رات حاضر ہوا تو اللہ کے رسول کو ناراض پایا, آپ نے میرے سلام کا جواب بھی نہ دیا. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ ناراضگی کیسی؟ سرکار نے فرمایا تو نے میرے احمد رضا کو ناراض کیا ہے, تو نے میرے احمد رضا کو ناراض کیا, میں تجھ سے کیسے راضی ہو سکتا ہوں, جا تو اس سے معافی مانگ, اگر وہ معاف کر لے گا تو میں بھی تجھے معاف کر دوں گا. احمد رضا میں مانتا ہوں اللہ نے اس مجذوب بزرگ کو یہ ہوش عطا کر دیا, ہوش عطا, عقل نہ ہوتی تو اب یہ بات نہ کرتے, لیکن جب رات میں حاضر بارگاہ رسالت ہوئے ہوں گے تب بھی ہوش میں عقل کے ساتھ حاضر ہوئے ہوں گے, آج صبح صبح حاضر ہوئے ہیں, اعلیٰ حضرت سے معافی مانگتے ہیں, اسے معاف کر دے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میں معاف کرنے والا کون ہوتا ہوں, معاف تو وہ کریں گے جن کی تم نے غلطی کی ہے, جن کے بارے میں تم نے کہا وہ معاف کریں گے. کہا حضور آپ معاف کیجئے, ان کا وعدہ ہے اگر آپ نے معاف کیا تو اللہ کے رسول بھی معاف فرما دیں گے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میں نے اپنے رسول کے لیے کہا تھا, اب رسول ہی کے لیے معاف بھی کرتا ہوں, رسول ہی کے لیے معاف بھی کرتا ہوں. مجذوبوں کا حال یہ ہوتا ہے, ایک بات یاد آئے,
مظلوم کا حال یہ ہوتا ہے کہ اسے اپنے کپڑوں کی بھی فکر نہیں ہوتی, اسے اپنے لباس کا کوئی بھروسہ نہیں, اور کہاں بیٹھا, گندگی میں بیٹھے, نالوں میں بیٹھ جائے, کیچڑ میں بیٹھ جائے اور کچھ بھی کھا لے, اسے کوئی ہوش نہیں ہوتا. اللہ کی محبت میں ایسا فنا کہ عقل غائب. اب تو اس پر نماز بھی فرض نہیں ہے, احکام شریعت بھی فرض نہیں, وہ سب اٹھ گئے تو دنیا کا کیا حال, وہ کہیں بھی بیٹھا ہوا میلا کچیلا گندا سندا ایسا آپ کو نظر آ سکتا ہے. لیکن ایک مظلوم ایسے بھی تھے کہ جب وہ پیلی بھیت میں رہتے تھے, اعلی حضرت جب بھی پیلی بھیت شریف تشریف لے جاتے, پیلی بھیت پہنچتے, وہ مظلوم اپنی پوری زندگی بے لباس رہتے تھے, آپ کبھی کپڑا نہیں پہنتے تھے, آپ بغیر کپڑوں کے رہتے تھے, ننگے رہتے, لیکن اعلی حضرت پیلی بھیت تشریف لاتے, بس اسٹاپ پر اترتے اور پیلی بھیت کی گلیوں میں چلنا شروع کرتے, وہ مظلوم وہاں جہاں بیٹھا ہوتا وہیں سے چلانا شروع کرتا, چادر دو, کپڑے دو, کوئی میرے جسم کو ڈھانکو. کسی نے پوچھا, حضور آپ تو ہمیشہ بلا لباس رہتے ہو, بغیر کپڑوں کے رہتے ہو, آخر یہ کبھی کبھی آپ کو یہ دورہ پڑتا ہے, آپ چادر اور کپڑا کیوں مانگتے ہو؟ کہا, اعلی اللہ کے رسول کا ایک داعی, اللہ کے رسول کا ایک عاشق, وہ احمد رضا جب بھی آتا ہے تو اس کی غیرت ایمانی سے مجھے غیرت آتی ہے, مجھے شرم آتی ہے کہ وہ شریعت مصطفیٰ کا ایسا پاسدار, ایسا پاسبان, ایسا محافظ کہ وہ میرے ایسے حالات کو وہ پسند نہ کرے گا تو میں اپنے آپ کو کپڑوں سے ڈھانک لیتا ہوں, جب وہ چلا جاتا ہے تو میں پھر اپنے حال میں آ جاتا ہوں. تو مجذوب بھی اعلی حضرت کی اس قدر قدر کرتے ہیں کہ اعلی حضرت آئے تو اپنے آپ کو ڈھانک لیتے ہیں. یہ شریعت مصطفیٰ کا لباس ہے, یہ شریعت مصطفیٰ کا لحاظ ہے. اعلی حضرت نے پوری زندگی شریعت مصطفیٰ پر آپ قائم رہے, اللہ کے رسول کی سنتوں پر قائم رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں ڈوبے رہے. اور جو ایسے لوگ تھے, اللہ کے رسول کی دوسری حدیث بلکہ قرآن نے بھی یہ فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائیں تو اللہ کے رسول, اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں, تم ایسے لوگوں کو ایسا نہ پاؤ گے کہ جو اللہ اور رسول کے دشمن ہیں ان کے ساتھ وہ بیٹھے, ان کی صحبت میں رہے, ان کے ساتھ اٹھے بیٹھے. اعلی حضرت نے اسی پر اپنی پوری زندگی قائم فرمائی. جو بھی شخص اللہ اور رسول کا مخالف ہوتا اس کے ساتھ بیٹھنا تو دور کی بات, آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں فرماتے تھے, دیکھنا بھی پسند نہ فرماتے. اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتے ہیں, ہمیں تعلیم نصیحت و وصیت فرماتے ہیں, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, ارے ملحدوں کی کیا مروت کیجیے. آپ یہ مروت کرتے ہو, میرا رشتہ دار ہے, میرا پڑوسی ہے, میرا بھلا ہے, میرا ڈھمکا ہے. اعلی حضرت فرماتے ہیں ملحدوں سے, یعنی ملحدوں پر شہیدوں سے کیا مرمت کیجیے, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, ملحدوں سے کیا مرمت کیجیے. ارے ہم تو اپنے مولا کے ہو گئے تو جو ان کا مخالف ہو اس کی طرف تو آنکھ اٹھا کر دیکھے بھی نہیں, آنکھ اٹھا کر ہم تو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے. اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی جب دوسری بار حج کے لیے تشریف لے گئے, دوسری بار یہ جہاں جب کفل فقہ فائن لکھی تھی, تبھی آپ مواجہ اقدس میں موجود ہیں, اللہ کے رسول کے روضے کے سامنے مواجہ اقدس میں موجود ہے اور آپ کی بے چینی. ویسے خواب میں سرکار کی کئی بار زیارت ہوئی لیکن آج عاشق صادق چاہتا ہے, ایک اللہ کے رسول کا سچا عاشق چاہتا ہے کہ رسول خود تشریف لے آئے, کھلی آنکھوں سے رسول کا دیدار ہو جائے. مواجہ اقدس میں کھڑے ہیں, درود و سلام پڑھ رہے ہیں, صلاۃ و سلام کے نذرانے پیش کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک حجاب اٹھے نہیں, پردہ اٹھا نہیں, آپ بے چین ہیں, بے قرار ہے. اسی بے چینی اور بے قراری کے عالم میں آپ نے ناک کے کچھ اشعار لکھے, وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں, آپ یہ ناک لکھتے گئے یہاں تک کہ اتنی بے چینی اور بے قراری بڑی کہ آپ نے کہا تیری وہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رسا, کوئی کیوں پوچھے. یعنی اب یہاں یہ ناز والا انداز ہے, یہ ناز والا یعنی محب اپنے محبوب کے سامنے ناز, یعنی ناز کے انداز میں, نخرے کے انداز میں, بلکہ عاجزانہ انداز میں کرتا ہے. اے احمد رضا تیری کیا اوقات, تیری کیا حیثیت کہ کوئی تیرے بارے میں پوچھے, کوئی پوچھے یا کوئی تیری جانب توجہ کرے کہ یہ احمد رضا آیا ہے, تیری اتنی اوقات نہیں. اعلی حضرت نے یہ ناز بھرے انداز میں جب بارگاہ رسالت میں عرض کیا, کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں.
ہیں، تیرے جیسے بہت سے کتے ہیں جو مدینے کی گلیوں میں پھرتے ہیں، تو ایک ہی تو نہیں اللہ کے رسول، تو جیسے کو دیدار کیوں دیں گے؟ جب ناز بھرے انداز میں یہ کلام آخری شعر کہا، اللہ کے رسول نے اپنا دیدار نصیب کر دیا، اپنے چہرے زیبا کی زیارت کروا دی، اعلی حضرت نے اپنی کھلی آنکھوں سے رسول اللہ کا دیدار کیا۔ تو دوستو یہ ایسی کھلی آنکھوں سے حالت بیداری میں دیدار اسے نصیب ہوتا ہے جس نے اپنی جان کو رسول کی آن پر قربان کر دیا ہو، ناموس رسالت پر جس نے پہرا دیا ہو، جو عشق جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو کا محافظ ہو، اللہ کے رسول سے اپنی زیارت عطا فرماتے ہیں۔ ایک صحابی رسول ہے حضرت ابو الدحداء، ایک صحابی رسول ہے حضرت ابو الدحداء، ان کا نام ہے، آپ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں جب تک گھر میں ہوتا ہوں آپ کا ذکر کرتا ہوں، آپ کا ذکر کرتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت بھی فرماتے ہیں جب تک جیئیں گے رسول اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے، جب تک جیئیں گے اللہ کے رسول کا ذکر کریں گے۔ تو اب وہ آئے ابو الدحداء، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ جب اپنے گھر میں ہوتا ہوں آپ کو یاد کرتا رہتا ہوں، آپ کا ذکر کرتا رہتا ہوں، لوگوں کو اپنے گھر والوں کو آپ کی باتیں سناتا رہتا ہوں، اور پھر یہ سناتے سناتے اچانک میرے دل میں تڑپ پیدا ہوتی آپ کو، آپ کے دیدار کا، آپ کو دیکھنے کا دل کرتا ہے، تو اٹھتا ہوں، اٹھ کر مسجد نبوی میں حاضر ہو جاتا ہوں، آپ جلوہ فرما ہوتے ہیں، آپ کی زیارت کر لیتا ہوں، اور جب زیارت کرتا ہوں آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، دل اور کلیجے کو ٹھنڈک ہو جاتی ہے، دل کو سکون مل جاتا ہے۔ لیکن یا رسول اللہ ایک سوال پریشان کر رہا ہے، سوال یہ ہے کہ کل قیامت میں جب آخرت کا معاملہ ہوگا آپ تو اعلیٰ جنتوں میں ہوں گے، آپ تو بڑی اعلیٰ جنتوں میں ہوں گے، اگر مجھے جنت مل بھی گئی تو میں تو کہاں رہوں گا، اگر جنت مل بھی گئی تو پتہ نہیں کہاں رہوں گا، آپ کو اعلیٰ جنتوں میں ہوں گے۔ یا رسول اللہ اگر وہاں آپ کی یاد آئی، اگر وہاں آپ کا دیدار نہ ہوا تو میں جنت میں کیسے رہ سکوں گا، وہاں جنت کی نعمتیں مجھے پسند نہ آئے گی، یا رسول اللہ جنت میں بھی بے قرار رہوں گا، وہاں کیا حال ہوگا؟ سرکار فرماتے ہیں اے ابو الدحداء انت مع من احببت، جس سے تجھے محبت ہے تو اسی کے ساتھ ہوگا، تو اسی کے ساتھ ہوگا، اور اسی کو اعلی حضرت نے، آپ نے، اعلی حضرت نے، بس آخری بات عرض کروں، اعلی حضرت نے یہی تمنا کی کہ قیامت کا میدان ہو، قیامت کا میدان ہو، اور قیامت کے میدان میں سرکار تشریف لا رہے ہو، سرکار 70,000 فرشتوں کے جھرمٹ میں جب تشریف لا رہے ہو، تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، کہ جب آپ کی آمد ہو رہی ہو سارے لوگ آپ پر صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہو، صلاۃ و سلام بھیج رہے ہو، اس وقت اچانک وہ خدمت کے کرسی، اعلیٰ حضرت یہ تصور پیش کرتے ہیں کہ اس بھیڑ میں، ان لوگوں کی بھیڑ میں میں بھی کھڑا ہوں گا، اعلیٰ حضرت فرشتوں کے جھرمٹ میں گزر رہے ہوں گے، اور ایسے عالم میں اچانک مجھ سے خدمت کے کرسی کہے ہاں رسا، مجھ سے خدمت کے کرسی کہے، یعنی عالم آخرت میں بھی اللہ کا رسول مجھے فراموش نہ کرے، اور وہاں آج پوری زندگی جس کی محبت میں میں نے گزار دی ہے یہ محبت مجھے وہاں کام آئے کہ فرشتے دیکھے اور پہچان جائے، ارے یہ تو احمد رضا ہے، یہ تو احمد رضا ہے، یہ تو وہ ہے جس نے پوری دنیا کی زبان پر مصطفیٰ جان رحمت کا نغمہ جاری کر دیا تھا، یہ تو وہ ہے جس نے صلاۃ و سلام کے نذرانے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پوری زندگی پیش کیے اور لوگوں سے پیش کروائے، تو جب ان کی نگاہ پڑے تو وہ خدمت کے قدسی، وہ خدمت اللہ کے رسول کی خدمت کرنے والے وہ فرشتے، وہ کہے ہاں ہاں رضا چپ کیوں ہے، پوری زندگی پڑتا رہا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، کھڑا ہو آج یہاں بھی پڑھ لے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، اور میدان محشر میں اگر یہ موقع ملا یہ سلام گنگنائیں گے اور سارا میدان محشر مصطفیٰ جان رحمت کی گون سے بلند ہوگا، پوری پورے میدان محشر میں یہ صلاۃ و سلام کے نغمے علا پہ جائیں گے، ہر کسی کے زبان پر ہوگا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، نوشہ بزم جنت پہ لاکھوں سلام، وہ شب اسرا کے دلہا پہ دائم درود نوشہ بزم جنت پہ لاکھوں سلام، اور وہ نوشہ بزم جنت بھی تو اعلیٰ حضرت کو اپنے سینے سے لگائیں گے، اپنے دامن کرم میں جگہ عطا فرما دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا
خاصہ خان فاضل بریلوی کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، آپ کا فیضان ہم پر جاری فرمائے، اور آپ کے صدقے میں پوری زندگی ہمیں عشق مصطفیٰ عطا فرمائے، ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے کہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا خیر سے کام، للہ الحمد ہم سب بھی مسلمان جائیں، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم، صلوات و سلام علیکم.